بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آج کی اس ویڈیو میں ہم ذکر کریں گے حضرت زکریہ علیہ السلام کا ایک روایت میں ہے کہ حضرت زکریہ علیہ السلام حضرت دعود علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ یہ المیہ کی اولاد میں سے تھے اور اللہ تعالیٰ نے ایک قومی بنے اسرائیل میں اور پیغمبروں میں برگزیدہ کیا چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ترجمہ یعنی yani, مذکور ہے تیرے رب کی مہربانی کا اپنے بندے ذکریہ پر جب اس نے پکارا اپنے پروردگار کو آہستہ آہستہ اپنے دل ہی دل میں دعا کی اکیلے چھپ کر اس واسطے کہ وہ بڑھاپے میں بیٹا مانگتے تھے یعنی اگر اللہ ان کو بیٹا نہ دے تو لوگ ہنسیں گے جب وہ بوڑھے ہوئے فرزان کے واسطے انہوں نے اپنا سر سجدے میں رکھا اور کہا کالا ربی اِنّی وحان العزم اِن وشتہ اعلس ترجمہ کہا حضرت ذکریہ نے اے پروردگار میرے میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں میرے سرہانے بڑھاپا ہے یعنی میرے بال سر کے سفید ہو گئے ہیں اور میں تجھ سے شرما کر فرزن مانگ رہا ہوں کہ میں بد نصیب نہ ہوں اور میری موت کے پیچھے لوگ مجھ کو تانا نہ دیں اور یہ بھی تجھے خوب معلوم ہے کہ میری بیوی بانچ ہے پس اے خدا عنایت فرما مجھے ایک صالح خوبصورت فرزند تاکہ وہ میرا ولی وارث ہو اور اولاد یعقوب کا بھی وارث ہو اور وہ فرزند بھی تیرا پسندیدہ ہو ہے میرے پروردگار پس حضرت ذکریہ علیہ السلام کی یہ دعا اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اے زکریہ علیہ السلام ہم نے خوشخبری دیتے ہیں تمہیں کہ تیرے تیرے ہاں ایک لڑکا پیدا ہوگا اس کا نام یا, یا ہوگا نہیں پیدا کیا ہم نے اس سے پہلے اس نام کا کوئی بھی حضرت ذکریہ بولے اے رب کہاں سے ہوگا مجھ کو لڑکا اور میری عورت تو بانچ ہے میں بھی بوڑھا ہو گیا ہوں یہاں تک کہ میرا جسم بھی اکڑ گیا ہے آنے والے فرشتے نے کہا اے حضرت ذکریہ خدا بند کریم یوں ہی فرماتا ہے اور وہ, فرما اور وہ فرماتا ہے کہ جو چیز مجھ پر بہت ہی آسان ہے کیا تو نے غور نہیں کیا کیا اس سے پہلے تجھ کو بنایا اور تو, تو کوئی حقیقت نہ تھا یہ سن کر حضرت ذکریہ نے کہا اے میرے رب ٹھہرا مجھ کو کوئی نشانی کہا رب نے کہ نشانی تیری یہ ہے کہ تو لوگوں سے تین رات دن بات نہ کر سکے گا حالانکہ تو بالکل صحت مند ہوگا اور تیرے جسم کو کوئی بھی عذر نہ پہنچے گا ذکریہ علیہ السلام نے تین رات دن تک لوگوں سے بات چیت نہ کی اور پورے نو مہینے بعد حضرت علیہ السلام پیدا ہو اور چار برس تک حضرت علیہ السلام گھر سے باہر نہ نکلے اور نہ کسی لڑکے کے ساتھ کھیلے اور نہ ان کی ماں کہا کرتی تھی کہ اے بیٹا کیوں نہیں باہر لڑکوں میں کھیلتا وہ بولے اے میری ماں خداوند کریم نے مجھ کو کھیلنے کے واسطے نہیں پیدا کیا جس نے اس نے جس واسطے مجھے پیدا کیا ہے وہ وہی کام لینا چاہتا ہے یہ بات بار بار کہتے تھے اور پھر رات اور دن روتی تھی حضرت ذکریٰ علیہ السلام نے خدا سے عرض کی اے میرے رب میں نے تجھ سے ایک ولی چاہا تھا وہ تو نے مجھے عنایت فرما دیا تاکہ میں خوش رہوں اب گزارش یہ ہے کہ جو فرزان تو نے مجھے عنایت فرمایا ہے وہ رات دن روتا ہی رہتا ہے جس کی وجہ سے مجھ کو چین نہیں پڑتا اور اس وجہ سے غمگین رہتا ہوں جناب بار تعالیٰ نے فرمایا اے زکریہ مجھ سے تو نے ایک سالیہ بیٹا چاہا تھا اور میں نے تجھے ویسا ہی عطا کیا جیسا تو نے مجھ سے طلب کیا تھا اور تو نے خواہش کی تھی کہ فرزند ایسا ہونا چاہیے کہ وہ میری عطایت کرے میں ایسے بندے کو پیار کرتا ہوں وہ شب و روز میری محبت سے رویا کرے اور میرے عذاب سے ہر وقت سے ڈرتا رہے میرے سوا کسی سے کوئی امید نہ رکھے یہ سن کر حضرت ذکریہ علیہ السلام خدا کا شکر بجا لائے اور پھر قوم بین اسرائیل کو واض و نصیحت کرتے رہے ایک دن کہنے لگے میرا بیٹا یا, یا اگر یہ بات بہشت و دوزک کی سنے گا تو اور بھی زیادہ روئے گا اور وہ تمام قوم بنی اسرائیل کو حضرت ذکری علیہ السلام کا واض سنا رہے تھے حضرتیہ بھی وہاں یہ خوشی میں بیٹھے ہوئے چھپکے سے سن رہے تھے اور ان سب کو معلوم تھا کہ حضرت ذکری علیہ السلام اس وقت بہشت و دوزک کا واض بیان سن رہے ہیں چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور دوزک پر وعدہ ہے کہ ان سب کا اس دوزک کے ساتھ دروازے ہیں ہر دروازے کو ان میں ایک فروا ہٹ رہا ہے جیسا کہ بہشت کے آٹھ آٹھ دروازے ہیں وہ نیک نیکمال والوں پر تقسیم کیے ہوئے ہیں شاید بہشت کا ایک دروازہ زیادہ ہے کیونکہ بعض لوگ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جائیں گے اور ان کے پاس کوئی خاص عمل بھی نہ ہوگا اور باقی سات دروازوں سے نیک عمل کرنے والے داخل کیے جائیں گے جو پرہیزگار ہوں گے وہ جنت کے باغوں میں سے ہوں گے باقی سات دروازوں سے نیک عمل کرنے والے داخل کیے جائیں گے جو پرہیز غار ہوں گے وہ جنت کے باغوں میں سے ہوں گے اللہ تعالیٰ ان سے فرمائے گا اس میں سلامتی سے خاطر جمع سے رہو اور واضح نصیحت خوف سارا حضرت علیہ السلام نے گوشے میں بیٹھ کر اپنے باپ سے سن ایک آہ مار کر اٹھے اور وہاں سے نکل کر پہاڑوں کی طرف چلے گئے مسلسل سات دن رات پہاڑوں پر روتے اور پھرتے رہے اور ان کی ماں پہاڑوں میں جا کر سات دن تک تلاش کرتی رہی وہ کہیں بھی نہ ان کو ملے پورے سات دن بعد ایک نوجوان نے خبر دی کہ تمہارا بیٹا تمام دن پہاڑوں میں روتا پھرتا ہے اور شب کو فلانے غار میں جا کر سو جاتا ہے یہ بات یہ کیا بات ہے یہ بات سنتے ہی ان کی ماں ان کو پہاڑوں میں جا کر تمام دن اس غار کے پاس بیٹھی رہی جب شام ہوئی حضرت یا اس غار کے پاس اپنی ماں کو دیکھا چاہا کہ باگے ان کی ماں رو رو کر کہنے لگی کہنے لگی اے بیٹا ذرا ٹھہر جا مجھ سے بات کر اور اپنا رونا موقف کر دے اور مجھے بتا کہ تم کس واسطے روتے ہو مجھ سے کہو صحیح اور وہ بولے اے ماں میں کیوں کر خاموش رہوں مجھے تو دوزہ کی بات یاد پڑتی ہے اور مجھے خوف آتا ہے کہ نہ جانے اللہ مجھ کو کہاں لے جا کر رکھے گا میں اسی وحشت میں پڑا ہوں آخر کیا ہوگا بحر صورت ان کی ماں نے ان کو سمجھا کر پہاڑ سے ان کو اپنے گھر لے اور حضرت حضرہ علیہ السلام کی اس وقت عمر صرف سات برس کی تھی انہوں نے مسجد میں جا کر غوشہ نشینی اختیار کی اور خدا کی عبادت میں مشغول ہوئے اور ہر قوم بنی اسرائیل نے ایک فساد برپا کیا اور ادھر قوم بنی اسرائیل نے ایک فساد برپا کیا یعنی وہ لوگ یعنی وہ لوگ بے شر چلنے لگے ہر چند ان کو حضرت ذکریہ علیہ السلام واز و نصیحت کرتے کیونکہ ان لوگوں میں شکاوت اضلی تھی اس لیے وہ مردود کچھ نہیں سنتے تھے حضرت ذکریہ علیہ السلام کو مارنے کا قصد کیا کرتے تھے اسی وجہ سے حضرت ذکریہ علیہ السلام نے ان ظالموں سے نکل کر ایک درخت کے پاس جا کر پناہ لے رکھی تھی چنانچہ انہوں نے درخت کے تنے کو کھوکھلا کر کے اپنی رہائش اختیار کر لی تھی وہ ظالم جو آپ کے دشمن تھے برابر آپ کا توقب کرتے رہے ایک روز حضرت زکریہ کو جاتے ہوئے دیکھا دشمنوں نے آپ کا توقب کیا حضرت زکریہ علیہ السلام اس درخت کے تنے میں گھس گئے اور وہ مردود آپ کا تعقب کرتے ہوئے اس درخت کے پاس پہنچے اس کے گرد بہت ہی تلاش کیا لیکن کہیں نہ پایا پھر وہ حیرت زدہ ہوئی اور آپس میں کہنے لگے ابھی ابھی ہم لوگوں نے حضرت ذکری علیہ السلام کو دیکھا تھا وہ کہاں غائب ہو گئے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اتنے میں ان لوگوں کے پاس شیطان مردود آیا ان کو بتایا کہ جس کو آپ لوگ تلاش کر رہے ہیں وہ اس درخت کے تنے میں گھسا ہے اور دیکھو اس کے جانے کا نشان بھی اب ابھی تک مٹا نہیں یہ سنتے ہی ظالم مردودوں نے ایک آرا بڑا لا کر اس درخت کو سر سے پاؤں تک چیر ڈالا اس سنا میں جب کہ وہ آرا چلا رہے تھے چونکہ حضرت ذکری علیہ السلام اندر تھے تو ان کے سر مبارک پر آرا جا لگا حضرت ذکریہ علیہ السلام اٹھ کھڑے ہوئے حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے اور حضرت ذکریہ سے کہا اے احذکریہ خدا فرماتا ہے اگر تو اف کرے گا تو صابر پیغمبروں کے دفتر میں تجھ کو داخل نہ کروں گا کیونکہ تو نہیں جانتا کہ خداوند کریم سارے عالم کا پناہ دہندہ ہے اور تو نے کیوں اس درخت سے پناہ حاصل کی اب تو اس درخت سے پناہ اور مدد مانگ ورنہ صبر کر اس بلا سے پاس حضرت نے سر پر آرہ لگنے سے اف تک نہ کی اور اپنی جان اسی طرف سے خدا کو سونپ دی اور جان بحق کے تسلیم ہوئے پھر اس کے بعد یہ خبر حضرت علیہ السلام کو پہنچی کچھ کافروں نے حضرت زکریہ علیہ السلام کو اس درخت کے اندر آرے سے چیر ڈالا یہ سن کر حضرت علیہ السلام نے کہا وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِ بے شک اسی کی طرف لوٹ جانا ہے حضر یعیہ علیہ السلام کا بیان ایک روایت میں ہے کہ حضرت علیہ السلام اپنے والد محترم کی وفات کے بعد بہت دنوں تک مسجد کے اندر ہی عبادت میں مشہور رہے اور بنی اسرائیل میں ملکہ نام کی ایک عورت تھی اور پہلے شوہر سے اس کی ایک بیٹی تھی اور یہ چاہتی تھی کہ شوہر سانی کا اپنی سے نکاح کر دے اور تمام قوم بنی اسرائیل کی اس بات پر متفق اور تمام قوم بنی اسرائیل اس بات پر متفق تھے اور پھر حضرہ کو بھی ان لوگوں نے بلایا اس کے شوہر ثانی سے نکاح پڑھا دیں حضریا نے کہا کہ تمہاری بیٹی سے تمہارے شوہر کا نکاح درست نہیں اس بات کو سن کر ملکہ عورت نے غصہ ہو کر اپنے شوہر سے یہ بات کہی کہ حضریاء علیہ السلام اس کام سے منع کرتے ہیں یہ دختر رابعہ سے نکاح کرنا درست نہیں ہے اور شہر کا بادشاہ تھا اس اس نے یہ سن کر حکم دیا کہ حضرت یحییٰ کو باندھ کر میرے پاس لے آؤ تاب موجب حکم اس کے کافروں نے حضر یحییٰ علیہ السلام کو اس طرح سے آدر کیا وہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے فرمایا اے یحییٰ اگر تم کہو تو اس شعر کو غارت کر دو حضرئی علیہ السلام نے کہا اے جبرائیل علیہ السلام میری تقدیر میں یہی لکھا ہے کہ میں اس کے ہاتھ سے مارا جاؤں وہ بولے ہاں تب حضرت علیہ السلام نے کہا میں راضی ہوں اللہ کے اس فیصلے پر بلاخر اس بادشاہ مردود نے حضرت کو مار ڈالا جب سر مبارک بدن سے جدا کیا تو پھر کہا اے بادشاہ اپنی بیوی کی بیٹی سے نکاد درست نہیں فرشتوں نے یہ حال دیکھ کر جناب بار تعالیٰ میں عرض کیا یا الہی یا, یا نے یہ کیا گناہ کیا تھا جو اس طرح مارا گیا حق تعالیٰ نے فرمایا اے فرشتوں وہ میرا گہرا دوست ہے میں نے اس کو اپنے پاس بلا لیا ہے انہوں نے عرض کیا کہ الہی اپنے دوست کو اس طرح مارتے ہیں ندا آئی اے فرشتوں میرے خلق میں مشہور ہے دشمن کو مارنا اور دوست کو بچا بچا رکھنا چاہے تاکہ دشمن سے کسی کو ذر نہ پہنچے اور دوست سے نفع ہو اور میں تو خدا سارے جہانوں کا ہوں دوست کو مارتا ہوں اور دشمن کو پالتا ہوں تاکہ میری مخلوق کو معلوم ہو نہ دوست سے مجھ کو نفع ہے نہ دشمن سے مجھ کو ذر بس حضرت ضیاء علیہ السلام نے جان بحق کے تسلیم کی تب اس ملکہ کافرہ نے اپنی بیٹی کا اپنے شوہر سے نکاح کر دیا اس کے بعد ہی اس پر حصبِ الہی نازل ہوا کسی کام کے واسطے وہ چھت پر گئی تھی ہوا تیز چل رہی تھی چنانچہ ہوا نے اس کو اڑا کر میدان میں پھینک دیا وہاں شیر صحرائی موجود تھا اس نے اس کو پکڑ کر پارا پارا کیا اور پھر کھا گیا العرض وہ اس طرح سے واصل جہنم اس کے بعد اس کا شوہر بھی چند روز میں ماں اپنی تمام قوم کے غصب الٰہی سے واصل جہنم ہوا اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور ہمیں اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطافت جزاك الله خير